مدحو و نصلی و نسلم علی رسول کریم. احباب گرامی، آپ کی محبتوں کے اس سفر میں مسجد حسین کے حسن میں اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہو کر اس کو اور زیادہ حسین کر رہی ہے. اس ویکینڈ پر جو تکبیر ٹی وی پر مسجد حسین کی اپیل ہو رہی ہے، اس میں ہمارا ٹارگٹ ہے 500 مسلح، 30,000 بلاکس اور 72 ونڈوز. ہر ونڈو ایک ایک اس پاک ہستی کے نام ہے جنہوں نے میدان کربلا میں شان شہادت حاصل کی اور ان کے خون کے ہر قطرے سے عشق پروردگار، محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور وفاداری حسین چلکتی نظر آتی ہے. یہ ہمارا ٹارگٹ ہے. امید کرنے کے لیے آپ میں سے ہر شخص ابھی سے محنت کرے تاکہ فرائیڈے شام 7 بجے تکبیر ٹی وی پر اپیل شروع ہو، تو پھر بلاکس کی اور ونڈوز کی تکمیل کے لیے آپ کی محبت میدان عمل میں. جزاک اللہ. موت جس پہ مرتی ہے وہ حسین.